الحمد لله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين صدق الله العلي العظيم وبلغنا رسوله النبي الأمين الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين سورہ بقرہ کی آیت نمبر 238 اللہ تبارک و تعالیٰ قرآن پاک میں ارشاد فرماتا ہے حافظوا علی الصلوات والصلاة الوسطی نمازوں کی نگہبانی کرو نمازوں کی حفاظت کرو اور خاص طور پر درمیانی نماز کی بیچ والی نماز کی ابھی تک یہ سورہ بقرہ کی آیت نمبر 239 ہے ابھی تک طلاق اور عدت وغیرہ ساری چیزوں کا ذکر چل رہا تھا 38 باقی یہ آیت نمبر 238 ہے آیت نمبر 238 اس سے پہلے جو ہے ذکر چل رہا تھا نکاح طلاق عدت یہ ساری چیزوں کا ذکر چلا اور اب اچانک آیت نمبر 238 میں نماز کا ذکر آ گیا حافظ علی الصلوات نمازوں کی حفاظت کرو تو اصل بات یہ کہ یہ پہلے چل رہی تھی جنگ کی باتیں کفار سے جنگ کی باتیں چل رہی تھی پھر اس میں بیچ میں طلاق کا ذکر آ گیا تھا کچھ بات سے بات آئی اور طلاق کا ذکر آ گیا پھر اب دوبارہ وہیں سے اس کا کانٹیکٹ ہے پھر بات وہیں شروع ہوئی کہ نماز قائم کرو اگرچہ جنگ میں ہو تو جنگ میں بھی نماز تم قائم کرو وہاں بھی اس کی حفاظت کرو اس کا کیا طریقہ ہوگا جنگ میں نمازوں کا وہ انشاءاللہ آگے کی آیت میں بیان ہوگا لیکن یعنی یہ اس کا تعلق وہاں سے بھی ہے یا ایک تعلق یہ بھی ہو سکتا ہے کہ یہ طلاق اور عدت نکاح یہ سارے معاملات بیان کیے گئے مہر ادا کرو عدت ان کا نفقہ خرچ وغیرہ دینا ان کے ساتھ حسن سلوک کرنا دنیا کی ان ساری جھنجھٹوں میں پڑھ کر اللہ کو مت بھول جانا حافظ وعلی الصلوات نمازوں کی حفاظت کرو نمازوں کی ہر حال میں حفاظت کرو چاہے تمہارے گھر میں جو بھی حالات ہوں تمہارے ساتھ تمہاری زندگی میں جو بھی کریٹ ہو رہا ہو تمہارے ساتھ جو بھی حالات بن رہے ہوں لیکن نمازوں کی حفاظت کرو نمازوں کو ترک مت کرنا نمازوں کو مت چھوڑنا ہے نا اور اسی طرح سے یہ کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے عورتوں کے ساتھ تمہیں احسان کی دعوت دی اور تمہیں حکم دیا کہ عورتوں کے ساتھ حسن سلوک و بھلائی کا معاملہ کرو اللہ فرماتا ہے کہ اسی طرح اللہ کے ساتھ بھی احسان کا معاملہ کرو اور وہ یہ کہ حافظ علی الصلوات نمازوں کی حفاظت کرو یہ نماز ہماری زندگی کا ایک اہم شعبہ اور ہماری زندگی کی ایک اہم عبادت ہے تمام عبادتوں میں سب سے افضل ایمان کے بعد اگر کوئی سب سے افضل عمل اور سب سے افضل عبادت ہے تو وہ نماز ہے نماز کی تاکید اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن پاک میں جتنی مرتبہ فرمائی اتنی تاکید اللہ نے کسی اور عبادت کی نہیں فرمائی صراحت کے ساتھ بالکل کھل کر نماز کے نام کے ساتھ اللہ نے نماز کا حکم 109 آیتوں میں دیا ہے پورے قرآن میں 109 آیتوں میں نماز کا حکم دیا صراحت اور وضاحت کے ساتھ بالکل کھل کر اور اشارہ کنایا اشارتاً کنایتاً کہ کہیں اشارہ ملتا ہے کیا اس کا مطلب یہ کہ نماز پڑھو کہتے ہیں ایسے تو 700 جگہ ایسی ہے 700 مقامات ایسے ہیں جہاں اللہ نے ہمیں نماز کی ادائیگی کا حکم دیا چونکہ یہ نماز بہت ہی اہم عبادت ہے اچھا یہ نماز ہم سے اگلی امتوں اور شریعتوں میں بھی تھی ہر امت اور ہر شریعت میں نماز بھی تھی زکوٰۃ بھی تھی حضرت ابراہیم کے پاس سے حج بھی تھا تو یہ یعنی کہ نماز ہر امت اور ہر شریعت میں موجود تھی ہر نبی کے دین میں یہ نماز موجود تھی اس کا طریقہ کیا تھا وہ ہمیں نہیں پتا طریقہ کیا تھا نا وہ ہمیں نہیں پتا ہو سکتا ہے کسی کی نماز یہی ہو کہ بس کھڑے رہنا ہے چلے جانا ہے کھڑے رہ کر تھوڑی دیر ذکر کرنا یا آنکھیں بند کر کے اللہ کی طرف دھیان لگانا ہے چلے جانا ہو یہی نماز ہو یہ یا یہ کہ آ کر سجدہ کرنا یہی دعا کر دینا یہی نماز ہو تو ہر ایک کی شریعت کا الگ الگ طریقہ رہا ہوگا ہر ایک نے یعنی کہ اپنے اپنے انداز میں جیسا انہیں حکم دیا گیا ہوگا انہوں نے ویسی نماز ادا کی ہوگی لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہم اہل اسلام پر ہم مومنین پر
اور امت محمدیہ پر نماز ایسی فرض فرمائی کہ سارے اگلی امتوں کے سارے اعمال ہمیں جمع کر کے عطا فرما دیے. وہ صرف قیام کرتے تھے, تم قیام بھی کرو. وہ صرف رکوع کرتے تھے, تم قیام کے ساتھ رکوع بھی کرو. وہ صرف سجدہ کرتے تھے, کوئی یعنی امت تھی جو صرف سجدہ کرتی تھی, تم بھی سجدہ کرو. کوئی صرف تلاوت کرتا تھا, تم بھی تلاوت کرو. کوئی صرف اللہ کا ذکر کرتا تھا, تم بھی نماز میں ذکر کرو, اللہ کی تسبیح و تحمید بیان کرو. یہ ساری عبادتوں کو اللہ نے, اچھا اللہ کا مراقبہ تو یعنی کچھ لوگ اللہ میں دھیان لگاتے تھے, یہ ان کی عبادت رہی ہوگی. اللہ نے نماز میں ہمیں بھی اپنی جانب متوجہ کیا کہ میری طرف ساری توجہ. یہ ہاتھ اٹھاتے ہیں اللہ اکبر کہنے کے لیے, تکبیر تحریمہ, حرام کرنے والی تکبیر. تکبیر کہتے ہیں اللہ اکبر کہنے کو, اور تحریمہ مطلب حرام کرنے والی. اب یہ حرام کرتی ہے, کیا حرام کرتی ہے؟ جتنی چیزیں نماز سے باہر حلال تھی اللہ اکبر جیسے ہی کہیں گے سب حرام ہو جائے گی. اب یہاں یعنی اللہ اکبر کہہ دیا تو اب کھانا پینا حرام ہو گیا. کھانا پینا تو جائز تھا, اب اللہ اکبر کہاں, یہ ہے تکبیر تحریمہ. اس نے کھانے پینے کو حرام کر دیا, اس نے بات چیت کو حرام کر دیا, اس نے ادھر ادھر دیکھنے کو حرام کر دیا. یہ ساری تو تکبیر تحریمہ میں ہم ہاتھ اٹھاتے ہیں کانوں تک, اور یہ یعنی کہ حالانکہ ہم تو آتے ہیں اور ہاتھ اٹھا کے شروع ہو جاتے ہیں, ہمیں پتہ ہی احساس نہیں ہوتا کہ ہم کیوں اٹھا رہے ہیں. اصل مقصد تو یہ ہے کہ میں نے اپنی دنیا پیچھے چھوڑی, اے اللہ میں تیری طرف آیا, میں نے اپنی دنیا پیچھے چھوڑ دی, اپنی پیٹھ کے پیچھے ڈال دی, میری ساری توجہ تیری طرف ہے, میں تیری بارگاہ میں آیا, تیری طرف متوجہ ہوں, اے مولا مجھے قبول فرما لے, اپنی بارگاہ میں قبول فرما لے. یہ ہے تحریمہ, ہر چیز کو حرام کر دیا. تو حرام جب ہم نے اپنے آپ پر ہر چیز کو حرام کیا تو توجہ دوسروں کی طرف, بازار میں, مارکیٹ میں, دکان میں, گھر میں, یہ ساری توجہات بھی حرام کر دی ہم نے. ہم یہاں آئے یہ تصور لے کر کہ مولا ہم تیری طرف. انی وجہ تو وجہی للذی فطر السماوات والارض, یہ میں متوجہ ہوا, میں نے چہرہ کر لیا, میں نے رخ کر لیا, میں اس کی جانب متوجہ ہوا جو زمین و آسمان کا پیدا کرنے والا ہے. تو ہم متوجہ ہوتے ہیں, لیکن ہماری توجہ کا حال یہ ہے کہ ہم نماز میں ہوتے ہیں اور ہم کہیں اور گھوم رہے ہوتے ہیں, مارکیٹ میں ہوتے ہیں, کبھی دکان میں ہوتے ہیں, کبھی ہمارے خرچ اور حساب کتاب میں لگے ہوتے ہیں, کبھی لین دین میں ہم لگے ہوتے ہیں. اس سے اتنا مانگنا ہے, اس سے اتنا, ابھی اس کو دینا باقی ہے تو اس سے لوں گا, تو پھر اس کو اتنا دوں گا تو میرے پاس اتنا بچے گا, تو پھر گھر میں یہ لانا ہے وہ لانا, یہ سارے کاروبار. بیوی نے آج ایسا کہا تھا, ہاں ابھی یاد آیا مجھے, ایسا بیوی نے کہا. یہ یعنی ہم نماز میں آ کر اپنی ساری توجہ, تو ہم نماز میں آئے تو ہماری نماز ایسی ہونی چاہیے کہ ہمارے اعضا بھی اللہ کی بارگاہ میں ہو اور ہمارا دل بھی اللہ کی جانب متوجہ ہو. یہ حضوری قلب بھی, حضوری اعضا کے ساتھ ساتھ حضوری قلب کے ساتھ ہمیں نماز ادا کرنی چاہیے. اور اسی کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث مبارکہ میں ارشاد فرمایا کہ تم اللہ کی یعنی حضرت جبریل, حدیث جبریل کے نام سے وہ حدیث مشہور ہے جس میں حضرت جبریل امین نے سوالات کیے بارگاہ رسالت میں آ کر, یا رسول اللہ ایمان کیا ہے, اسلام کیا ہے, تو اس میں ایک تیسرا سوال کیا, یا رسول اللہ احسان کیا ہے, مل احسان یا رسول اللہ, احسان کیا ہے. آج کل ہم تو یہ سمجھتے ہیں کہ احسان یہ ہے کہ کسی کو کسی پر یعنی بھلائی کرنا, کسی پر احسان کرنا, وہ احسان نہیں. حضرت جبریل نے پوچھا, عرض کیا, یا رسول اللہ احسان کیا ہے؟ سرکار ارشاد فرماتے ہیں کہ تو اللہ کی عبادت ایسے کرے گویا کہ تو رب کو دیکھ رہا ہے. تو اللہ کی عبادت ایسے کرے, کنہ ترا, جیسا کہ تو اسے دیکھ رہا ہے. فی لم تستطیع, اگر تو دیکھ نہ سکے, اگر اس کی اتنا یعنی پاورفل, ابھی تیری توجہ اتنی پاورفل نہ ہو اور تیرا یعنی کہ تیرا مرکز قلب جو ہے وہ اللہ کی ذات اتنی پاورفل ابھی تو نے یعنی توجہ نہ کی ہو, تو کم سے کم یہ تصور تو کر, کم سے کم یہ تو, فَإِنَّهُ يَرَاكَ, وہ تجھے دیکھ رہا ہے, کم سے کم یہ تصور رکھ کر تو نماز ادا کر. تو پھر دیکھیں نماز میں کتنا لطف آتا ہے, اور پھر ہم نماز میں کتنے خشوع اور خضوع کے ساتھ نماز ادا کرتے ہیں. یہ خشوع اور خضوع, خشوع دل میں اللہ کی خشیت ہو, اللہ کا خوف ہو, خضوع ہم بالکل عاجزی, انکساری اور اپنے آپ کو کم تر, حقیر بنا کر رب کی بارگاہ میں حاضر ہوں, اپنے آپ کو سائل اور بھکاری بنا کر رب کی بارگاہ میں حاضر ہو جائیں کہ مولا میرا تو کچھ بھی نہیں, جو کچھ ہے تیرا ہی ہے, اور یہ تیرا بندہ تیری بارگاہ میں
ذلیل ہو کر اور عاجزی ان کے ساری کے ساتھ حاضر ہوا ہے. جب اس تصور کے ساتھ ہم رب کی بارگاہ میں حاضر ہوں گے تو پھر ہمیں نماز ادا کرنے میں بھی مزہ آئے گا, اور پھر ہمیں وہ احساس پیدا ہوگا کہ فجر پڑھ کر جائیں گے تو بار بار گھڑی دیکھیں گے, زہر کا وقت ابھی وہ بہت دیر ہے, کب آئے گا زہر کا وقت, کب آئے گا یہ زہر کب ہوگی, میں کب زہر کی نماز ادا کر رہا ہوں. زہر پڑھنے کے بعد, یعنی زہر پڑھنے تو پہلے سے آ جائے گا, زہر پڑھ کر گیا تو پھر دل, اللہ کے رسول ایسے لوگوں کے بارے میں فرماتے ہیں کہ یہ وہ لوگ ہیں کہ جن کے دل, یعنی اللہ نے جن کے لیے جنت واجب کر دی, یہ وہ لوگ ہیں کہ جن کے دل مسجدوں میں لٹکتے رہتے ہیں, مسجدوں میں لٹکتے رہتے ہیں. کیا مطلب مسجدوں میں لٹک رہے ہیں؟ وہ ہوتے ہیں دکان پر کاروبار کر رہے ہوتے ہیں لیکن ابھی نماز کا وقت ابھی ہوا نہیں ہے, اسی ٹینشن میں ہے, اسی سوچ میں ہے کہ کب وقت ہوگا میں چلوں گا اللہ کی بارگاہ میں نماز ادا کرنے کے لیے. پھر ظہر ادا کر کے گیا تو عصر کی فکر ہے, عصر ادا کی تو مغرب, اور مغرب کے بعد عشاء کا انتظار ہے کہ کب آئے گی عشاء, اور پھر جب عشاء پڑھ کر جا رہا ہے تو سو رہا ہے, اب عشاء تو ہو گئی, رات میں اب تہجد بھی پڑھوں گا, ہاں رات میں تہجد کے لیے بھی اٹھوں گا. تو یہ جب بندہ اس طور پر نماز ادا کرتا ہے تو پھر اس کی یہ کیفیت پیدا ہوتی ہے. ہم تو یعنی دیکھتے ہیں, ہمارا یعنی بزرگان دین کے بارے میں ہم سنتے ہیں, پڑھتے ہیں اور دیکھتے ہیں کہ بزرگان دین کے بارے میں بیان کیا جاتا ہے کہ انہیں نماز کا بڑا شوق تھا, انہیں انتظار رہتا تھا کہ یہ نماز کے بعد اب وہ کب آئے گی, وہ بار بار یعنی مسجد جانے کا خیال ان کے دل میں آتا کہ کب میں رب کی بارگاہ میں, یہ شوق پیدا ہوتا تھا. ہم سوچتے ہیں یار یہ ان کو کیسے ایسا ہوتا ہوگا, ایک خیال کیسے ایسا ہوتا ہوگا کہ یعنی فجر پڑھ کر گئے تو ظہر کے انتظار میں کہ کب وقت ہو اور میں ظہر پڑھنے جاؤں, یہ کب یعنی ایسا کیسے ہو سکتا ہے. ہم دیکھتے ہیں کہ کتنے ایسے ہیں جو باہر کھڑے رہتے ہیں پھر بھی نماز پڑھنے نہیں آتے, تو وہ کیسے لوگ تھے؟ تو وہ ایسے لوگ تھے کہ جو اس احساس کے ساتھ نماز ادا کرتے تھے کہ ہم اپنے رب کی بارگاہ میں حاضر ہوئے ہیں, ہم اپنے مولا کی بارگاہ میں حاضر ہوئے ہیں. بڑا آسان سا مسئلہ ہے, بہت آسان سی بات ہے. ایک آپ کا محبوب ہو, دنیاوی محبوب ہو, آپ یعنی اس سے ایک ملاقات کریں, تھوڑی دیر کے لیے تو آپ کو وقت کم لگے گا. اگرچہ آپ دو تین گھنٹہ اس سے بیٹھ کر بات کر لیں پھر بھی آپ کو وقت, آپ دیکھیں نا کتنے ہوتے ہیں موبائل پر لگے رہتے ہیں, ہم آنے جانے والے سوچتے کہ بندہ اتنی کیا بات کرتا ہوگا فون پہ, دو دو گھنٹے سے لگا ہوا ہے اور جو بھی آتا جاتا ہے وہ کہہ رہے ہیں وہ تو فون پہ بات کر, وہ کہاں ہے وہ تو فون, اور اس کی بات ختم ہوئی کہ نہیں وہ تو فون پہ لگا ہوا ہے, دو گھنٹے ہوئے, تین گھنٹے ہوئے, بات پر بات, اتنی تو بات ہوتی کیا, شادی کے بعد اتنی نہیں کرے گا جتنی شادی سے پہلے کرے گا. ہاں شادی کے بعد تو پھر بیوی ترس جاتی ہے, بھائی بات کر نا مجھ سے, اگر یار کام اتنا ہے ابھی ٹینشن مت دے, کام تب بھی تھا کام اب بھی ہے لیکن اب فرق آ گیا, وہ محبت تھی تو باتوں میں بڑا مزہ آ رہا تھا, دو دو تین گھنٹے گزار رہا تھا بات کرنے میں, اور اب گھر آتا ہے تو چپ چاپ بیٹھ کر کچھ کام میں لگ گیا یا کچھ جیسے آج کل ٹی وی وغیرہ دیکھنے میں لگ جاتے ہیں, اور بیوی کہتی ہے یار تم تو آ کر بات ہی نہیں کرتے, شکایت کرتی ہے بیویاں تم تو بات ہی نہیں کرتے ہو میرے ساتھ, آؤ تو تھوڑا سا میرے ساتھ بھی تو وقت گزار کرو, یار پورا دن اتنا تھک کر آتا ہوں, پورا دن کام وہاں دماغ خراب ہوتا ہے, اور یہاں گھر آئیں تھوڑا سکون سے بیٹھ کر چلو ٹی وی دیکھیں تو اس میں بھی تم دماغ خراب. یہ آج کے لوگوں کا یہ یعنی کہ عمل ہے, یہ آج کے لوگوں کی سوچ یہ ہے. لیکن سوال میرا وہ ہے کہ وہ جو دو دو تین تین گھنٹے بات کر رہا تھا اور اسے وہ کم پڑ رہے تھے, فون رکھتے رکھتے بھی دو چار یعنی سمجھے فون رکھتے رکھتے بھی 15-20 منٹ نکل جاتی تھی, بائے خدا حافظ کہنے کے بعد بھی 15-20 منٹ نکل جاتی, یہ کیوں ہوتا؟ محبت کا رشتہ تھا, محبت تھی, دل لگا ہوا تھا, دل اس سے لگا تھا اس لیے یہ حالات ہو رہے تھے. اگر رب سے دل لگ جائے تو پھر یہ حالات پیدا ہو جائیں, پھر یہ حالات پیدا ہوں گے. جب دل رب سے لگ جائے گا, جب اللہ سے محبت ہو جائے گی تو پھر یہ حالات ہوں گے. یہ محبت کب ہوگی؟ جب ہمیں سوچنا ہوگا اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمیں پیدا کیا, اتنی نعمتیں دی, جب ہم اس کی نعمتوں میں غور و فکر کریں گے تو پھر آٹومیٹک اللہ سے محبت ہو جائے گی. جب اللہ کے احسانات جو اس نے ہم پر کیے ہیں, اس کی نعمتیں جو ہم شمار کریں گے اور یاد کریں گے تو پھر ہمیں اپنے رب سے محبت ہو جائے گی. اور پھر جب محبت ہوگی تو پھر ہمارے دل بھی مسجدوں میں لگ جائیں گے. آج نہ لگنے کی وجہ, اچھا یہ کہ آپ نے ملاقات کی,
میں بتا رہا تھا کہ آپ نے ملاقات کی، آدھا گھنٹہ وقت تھا تو آپ نے آدھے گھنٹے میں ملاقات کی، اب چھوڑ کر جا رہے ہیں، لیکن دل کر رہا یار ابھی تو ملے تھے یار، وقت کہاں، آدھا گھنٹہ نکل گیا پتہ ہی نہیں چلا، ایک گھنٹہ کہاں نکل گیا پتہ ہی نہیں چلا، ہے نا، اور دل پھر تڑپتا رہتا ہے فون پر، یا کب ملو، کب ملو گے، کب ملو گے، کب ملو گے، یہ ایک سوال پھر اٹھتا ہے کہ بھائی چلو وہ بھی یعنی ایک وعدہ کر رہا ہے بھائی ملیں گے، موقع نکال کر ملاقات کریں گے، کریں گے، دونوں ادھر پریشان ہیں، یہاں حال ایسا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ تو تمہیں بلا رہا ہے، پانچ وقت بلا رہا ہے، وہ تو تمہارا مشتاق ہے کہ اے بندے آ جانا میری بارگاہ میں آ جانا، لیکن یہ بندہ ہے کہ اس سے غافل بے پرواہ ہو کر اپنی دنیاوی زندگی میں اور بازاروں میں مصروف ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا تھا دنیا پوری روئے زمین میں سب سے بہترین جگہ اللہ کے گھر مساجد ہیں، اور دنیا میں سب سے بدترین جگہ بازار ہے، سب سے بدترین جگہ بازار ہے۔ آج ہمارے دل بازاروں سے لگے تو پھر ہم اللہ کے گھر سے دور ہو گئے، ہمیں یہاں مزہ نہیں آتا۔ تو یہ وہ اولیاء اللہ یا وہ نیکوکار بندے تھے جنہیں محبت ہو گئی تھی رب سے، جنہیں شوق ہوتا تھا کہ ہم کب نماز کا وقت ہو اور ہم چلیں، کب نماز کا وقت ہو اور ہم اللہ کی بارگاہ میں حاضر ہوں۔ تو یہ رب سے محبت اور ہمارے رشتے کو مضبوط کرنے کی بات ہے کہ ہم مضبوط کر لیں رب سے محبت، اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی عزت و عظمت اگر ہمارے دل میں بیٹھ جائے، اس کی خشیت ہمارے دل میں بیٹھ جائے، تو پھر انشاءاللہ ہم نمازوں سے کبھی غفلت نہیں ہوں، غافل نہیں ہوں گے، غفلت نہیں برتیں گے، بلکہ ہمیشہ وقت کی پابندی کے ساتھ ہم نماز کے لیے حاضر ہو جائیں گے۔ اچھا، نماز میں ہمیں خیالات آتے ہیں، خیالات آتے ہیں، اور یہ شیطان کا کام ہے، یہ شیطان کا کام ہے کہ وہ ہمیں یاد دلاتا ہے۔ امام اعظم ابو حنیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، آپ کے پاس ایک شخص آیا، ایک بندہ آیا، اور آ کر اس نے کہا کہ امام صاحب میری، یعنی وہاں تو جو بھی کہا جاتا ہو، تو کہا کہ امام اعظم سے عرض کیا کہ حضور میری، یعنی میں نے فلاں اپنا مال جو ہے، خزانہ مال وہ بہت زیادہ یعنی ہزاروں لاکھوں میں، وہ میں نے زمین کے نیچے یا میں نے کہیں رکھا تھا، چھپایا تھا، اب وہ مجھے یاد نہیں آ رہا ہے کہ میں نے کہاں چھپایا ہے، وہ جگہ مجھے یاد نہیں آ رہی، تو کچھ ایسا وظیفہ، کچھ عمل دیجئے نا۔ آج بھی ہمارے پاس لوگ آتے ہیں کہ گھر میں پریشانی ہے، یہ ایسا ہے، بچے نافرمان ہیں، بچے بات نہیں سنتے، بیوی نہیں سنتی، ہے نا، ہاں میاں بیوی میں لڑائی جھگڑے، تو میں چلتی ہے، وہ محبت سے پیش نہیں آتا، یا ایسا ہے، پھنا ہے، ڈگاں ہیں، بچے بیمار ہیں، ہمیشہ بیمار رہتے ہیں، روتے رہتے ہیں، فلاں ڈگاں، ایسی بہت سی پریشانیاں، کہ تعویذ بتا دو یا کوئی عمل وظیفہ بتا دیں، آتے ہیں۔ اللہ نے بہت عظیم وظیفہ ہمیں عطا فرمایا، نماز کا وظیفہ۔ یہ بندہ بھی آیا تھا امام اعظم کے پاس کہ کوئی ایسا وظیفہ عمل بتا دیں تاکہ وہ خزانہ مجھے آتا ہے۔ امام اعظم نے کہا ٹھیک ہے، ایک کام کر، آج جا رات میں عشاء کی نماز کے بعد سونے سے پہلے رات میں 100 رکعت نماز ادا کر، 100 رکعت نماز ادا کر، تجھے تیرا خزانہ، تیرا مال یاد آ جائے گا کہ تُو نے کہاں چھپایا تھا، کہاں، یعنی پہلے کے زمانے میں تجوری اور بینک سسٹم نہیں تھے، تو لوگ زمین میں دفن کرتے تھے، اب وہ زمین میں کئی سال پورا پہلے دفن کیا تھا، بھول گیا کہ کہاں دفن کیا تھا، تو اب یاد نہیں آ رہا ہے، تو پریشان ہے، تو آیا تو کہا 100 رکعت نماز پڑھ، تجھے یاد آ جائے گا۔ اس نے کہا ٹھیک ہے، بہت اچھی بات۔ اب یہ گیا، ایک عمل مل گیا، ایک وظیفہ مل گیا، گیا لوگ، یعنی ان سے کہو گا 1000 مرتبہ یا 1100 مرتبہ آیت الکرسی پڑھنی ہے یا سورہ اخلاص پڑھنی ہے، تو وہ خوشی خوشی پڑھنے کے لیے 2-3 گھنٹے میں پڑھ ڈالیں گے۔ کام ہونا چاہیے، یا مقصد جو ہے نا وہ اپنی یعنی بات بننی چاہیے، اپنا کام بننا چاہیے، یہ مقصد ہے اللہ کی عبادت یا اللہ کی محبت، یہ مقصد اللہ کا فریضہ سمجھ کر ہم ادا کریں، یہ مقصد نہیں ہوتا۔ تو بہرحال وہ بندہ گیا، ابھی تو اس نے نماز شروع کی، 2 رکعت پڑھا تھا کہ اس دوسری، یعنی کہ 2 رکعت پڑھ رہا تھا، اسی میں یاد آ گیا، ہاں میں نے فلاں جگہ چھپایا تھا، یہ تو گیا جا کر کھودا، اس کا مال مل گیا، آرام سے مست ہو کے سو گیا۔ صبح آیا امام اعظم کی بارگاہ میں خوشی خوشی، ہے نا، بتانے کے لیے کہ حضور آپ کا نسخہ تو بہت زوردار تھا، آپ نے تو 100 کہی تھی، 2 ہی میں مل گیا، 2 ہی میں مل گیا مال، 2 ہی رکعت میں مل گیا۔ تو اس پر سے ایک بات یاد آئی مجھے، میں پہلے آپ کو وہ بات بتاؤں کہ ایک امام صاحب جو بھی تھے، مولانا تھے، انہوں نے تقریر کر کر کے ایک بندے کو سمجھا سمجھا کے نمازی بنایا،
نماز پر یعنی فضیلت اور اس سے اس کے عذاب، وعید کے تعلق سے بیان کیا، اور ایک بندے پر انفرادی کوشش کی کہ بھئی آپ نماز پڑھیں، کیوں نہیں پڑھنے آتے، بہت کوشش، تو بندے نے نماز پڑھنا شروع کی. اب جب وہ اس نے نماز پڑھنا شروع کی، آج کل ہمارے درمیان ایسے بہت سے لوگ ہوتے ہیں اس لیے میں بتا رہا ہوں کہ جب بندے نے نماز پڑھنا شروع کی تو پہلے یعنی اس کے نقصان ہونا شروع ہو گئے، یعنی کہ کبھی چوری ہو گئی، پھر دکان بند ہو گئی یا یہ ہوا، اور پھر گھر میں آگ لگ گئی، یہ ساری چیزیں، پھر جو ہے کیا نام اس کا، اس کی بکری مر گئی، ایسا یہ ساری اس پر پریشانی، یعنی کچھ نہ کچھ پریشانی آئی، تو بندہ جو ہے یا اس طرح کے یعنی نقصانات اس کے ہوئے، تو بکری، اس کی بکری کا ایک چھوٹا سا بچہ تھا، چھوٹا بچہ تھا، تو وہ میں چلا رہا تھا، کافی دیر سے چلا رہا تھا، اس سے بڑا یعنی اس کے ڈسٹرب ہو رہا تھا، بڑا پریشان تھا، تو اس نے کہا کہ بھئی چپ ہو جا، تو دو ہی رکعت کی ہے، چپ ہو جا، تو دو ہی رکعت کی ہے، یعنی ابھی کھڑا ہو کے دو رکعت پڑھوں گا تو یہیں لیٹ جائے گی، کہ جب سے نماز پڑھ رہا ہوں میرے نقصان پہ نقصان ہو رہے ہیں، ہے نا، تو یعنی چھوٹا بچہ رکھا، تو تو دو ہی رکعت کی ہے، زیادہ نماز پڑھنے کی ضرورت بھی نہیں، دو رکعت پڑھوں گا تو لیٹ جائے گی یہیں پہ. تو یہ یعنی کہ بہت سے لوگ سوچتے ہیں کہ ہم نماز پڑھتے ہیں تو ہمارا نقصان ہو جاتا ہے، اس لیے پڑھنی کی نہیں، پڑھنی نہیں. ہاں ایسا نہیں ہے کہ آپ نماز پڑھو اور آپ کا نقصان ہو جائے. ہاں یہ اور بات ہے کہ اللہ کی جانب سے آزمائشیں بھی اللہ کے محبوبوں کی اور اللہ کے بندوں ہی کی ہوا کرتی ہیں. اچھا اب آپ پر آزمائش آ گئی، جیسے آپ نے نماز نہیں پڑھتے تھے تب تک کچھ نہیں تھا، جیسے ہی آپ نے نماز پڑھنا شروع کی آپ پر آزمائش آ گئی، آزمائش آ گئی، آپ مصیبتوں میں گرفتار ہو گئے، تو یا تو آپ نماز چھوڑ دیں گے، یا تو چھوڑ دیں گے یا پھر آپ جاری رکھیں گے. اگر چھوڑ دی تو ہو سکتا ہے پریشانیاں دور ہو جائیں، یا ہو سکتا ہے کہ اسی میں آپ مر جائیں، اسی میں ڈوبے رہیں، بلکہ اور پریشانیاں بڑھ جائیں، یہ بھی ہو سکتا ہے، اور یہ بھی ہو سکتا ہے کہ پریشانیاں دور ہو جائیں، یہ سب کچھ ہو سکتا ہے. لیکن اگر آپ نماز پڑھتے رہے پریشانیوں میں بھی اور آپ نے نماز نہ چھوڑی، تو یہ میں گارنٹی دیتا ہوں، 100% گارنٹی، یقیناً واللہ اللہ کی قسم یہ گارنٹی میری ہے کہ اگر آپ نے پھر بھی نماز نہیں چھوڑی اور نماز پڑھتے رہے، تو پھر ان مصیبتوں کے بعد ایک ایسا وقت آپ پر آئے گا کہ آپ خوشحال ہو جاؤ گے، آپ خوشحالی کو گن نہیں پاؤ گے، آپ اسے شمار نہیں کر پاؤ گے، اتنا اطمینان و سکون، وقار، چین اللہ تمہاری زندگی میں عطا فرمائے گا، اتنی خوشیاں اور عیش و عشرت اور راحتیں اور آرام عطا فرما دے گا کہ تم شمار نہ کر سکو گے. اور دنیا میں تو اللہ دے گا ہی دے گا، آخرت میں تو اس نے تیار کر رکھا ہے، اور دنیا تو چند دن کی زندگی ہے، آخرت میں جو کچھ ہے وہ معاملہ آخرت ہی کا ہے. تو بہرحال اب امام اعظم کی بارگاہ میں آیا کہ حضور کیا زوردار نسخہ تھا، دو ہی رکعت میں مجھے تو یاد آ گیا. تو امام اعظم نے کہا پھر کہ بس پھر کیا، میں نے کھولا مال مل گیا، میں سو گیا آرام سے. امام اعظم نے کہا، امام اعظم فرماتے ہیں اے بندے کاش کہ تو نے 100 رکعت پوری کر لی ہوتی، دو رکعت تو تو نے پڑھی تو مل گیا، تو کم سے کم 98 رکعت اس شکر میں پڑھتا کہ مولا تو نے میرا خزانہ مجھے دے دیا، واپس کر دیا، اس شکر میں 98 رکعت پڑھ لیتا، لیکن 100 پوری تو کر لیتا. وہ شیطان تھا جو تجھے نماز پڑھتا ہوا دیکھ نہ سکا، جو تیرے نماز پڑھنے پر وہ یعنی اسے تکلیف ہوئی تو دو ہی رکعت میں وہ آ گیا تجھے یاد دلانے کے لیے، یاد دلانے کے لیے، اے بندے یاد کر دیکھ تو نے یہاں چھپایا تھا، اور تجھے بھی یاد آ گیا تو تو نے بھی، تو بھی شیطان کے بہکاوے میں آیا، نماز چھوڑی اور چلا خزانے کی طرف. ارے یاد آ ہی گیا تھا، خزانہ مل ہی گیا تھا، تو کم از کم اس کے شکر ہی میں کچھ رکعتیں ادا کر لیتا، کچھ نمازیں پڑھ لیتا. اسی طرح حضرت علی کرم اللہ تعالیٰ وجہ الکریم، آپ کی بارگاہ میں ایک شخص آیا اور آ کر اس نے کہا کہ حضور میں نماز پڑھتا ہوں، بہت وسوسے آتے ہیں، بہت، میں یعنی نماز پڑھتا ہوں تو بازار میں، دکان پر، گھر میں، یہ میرا ذہن ادھر چلا جاتا ہے، نماز میں حاضر نہیں رہ پاتا ہوں، تو کچھ یعنی کیا کروں؟ حضرت علی نے فرمایا نماز مت چھوڑنا، وسوسے آتے ہیں، تجھے خیالات آتے نماز میں ادھر ادھر کے، لیکن نماز مت چھوڑنا. کہا حضور فائدہ بھی کیا، خشوع خضوع نہیں تو بغیر خشوع خضوع کی نماز پڑھ کر فائدہ بھی کیا؟ حضرت علی فرماتے ہیں اے بندے یہ بتا کہ چور یہ جھونپڑی میں چوری کرنے جاتا ہے کہ محل میں چوری کرنے جاتا ہے؟ حضرت علی فرماتے ہیں اس سے پوچھا یہ بتا کہ چور چوری کرنے جھونپڑی میں جائے گا یا محل میں جائے گا؟ اس نے کہا حضور سیدھی بات ہے، محل میں جائے گا، جھونپڑی میں اسے کیا ملنا ہے؟
کا بس بات یہ ہے کہ جس کی نماز اللہ کے یہاں قبول ہو رہی ہوتی ہے شیطان اسی کو بہکانے آتا ہے، جس کی نماز میں تھوڑا دم ہوتا ہے شیطان اسی کو بہکانے آتا ہے۔ تو وہ تجھے بہکاتا رہے، تو نماز مت چھوڑنا، تو نماز پڑھتا جا، قبول کرنے والا اللہ تبارک و تعالیٰ ہے۔ تو شیطان سے مقابلہ کرتے ہوئے نماز ادا کر، اللہ ان وسوسوں کو معاف فرما کر تیری نمازوں کو قبول فرما لے گا۔ تو یہ نماز جو ہے اگلی شریعتوں میں بھی تھی، اگلی امتوں میں بھی تھی، ہم پر بھی فرض کی گئی۔ اس کی کیفیت کیا تھی وہ اللہ بہتر جانتا ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم پر بھی جب ابتدائی وحی کا سلسلہ شروع ہوا، ابتدائی وحی نازل ہوئی، پہلے اقرأ بسم ربک الذی خلق، اس کے بعد یا ایھا المدثر قم فانذر وربک فکبر، تو اس سے پہلے بھی، اس وحی الہی سے پہلے بھی اور اعلان نبوت سے پہلے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم غار حرا میں جا کر عبادت کیا کرتے تھے، غار حرا میں جا کر عبادت کرتے۔ اچھا، کبھی کبھی آپ 15 دن، مہینہ، 40 دن وہاں ٹھہرتے، اب کبھی 1 ہفتہ ٹھہرتے، واپس آتے، پھر کھانا لے جاتے، پھر وہاں عبادت کرنا شروع کرتے، پھر 15 دن میں لوٹ کر آتے، پھر حضرت خدیجہ ٹفن باندھ دیتی، اور ٹفن میں تھوڑی نا روٹی سبزی اور ترکاری اور گوشت وغیرہ، ایسا نہیں، یعنی کچھ کھجوریں رہی ہوگی، کچھ پانی یہ لے گئے اور وہاں عبادتوں میں مصروف۔ تو غار حرا میں آپ عبادت، اللہ کے رسول، حضرت عائشہ کی روایت ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے دل میں، اللہ کے رسول فرماتے میرے دل میں خلوت نشینی کی محبت ڈال دی گئی، یعنی اللہ نے میرے دل میں یہ محبت ڈال دی کہ میں لوگوں سے الگ ہو کر تنہا اللہ کی عبادت میں لگ جاؤں۔ تو اب حضرت اللہ کے رسول نے غار حرا میں کیسے عبادت کی کوئی نہیں جانتا، اللہ جانتا ہے اور اس کا رسول جانتا ہے، اس کے سوا کوئی نہیں جانتا کہ اللہ کے رسول نے وہاں کیسے عبادت کی، لیکن عبادت کرتے تھے۔ اور پھر اس کے بعد وحی نازل ہوئی، ابھی تو نماز نہیں فرض ہوئی، وحی نازل ہوئی، لیکن اس کے بعد جب یہ حکم آیا وربک فکبر قم یا ایھا المدثر قم فانذر وربک فکب، اے جھرمٹ مارنے والے، یا ایک اے کمبل، اے لحاف اوڑھنے والے، کھڑے ہوئیے، اپنے یعنی آپ ان لوگوں کو ڈرائیے، آپ انہیں ڈرائیے، اللہ کے عذاب سے ڈرائیے، انہیں اللہ کی ایک اللہ کی عبادت کی دعوت دیجئے، اور آپ اپنے رب کی تکبیر بیان کیجئے۔ یہ تکبیر، یہ نماز کی ابتدا ہے، اللہ اکبر۔ یہ ہم پوری نماز میں کئی مرتبہ اللہ اکبر اللہ اکبر کہتے ہیں، کئی مرتبہ کہتے ہیں۔ تو اسی طرح اذان میں، اقامت میں، ہر جگہ اللہ اکبر کہا جاتا ہے۔ یہ وربک فکبر، تو تم اپنے رب کی تکبیر بیان کرو، بڑائی بیان کرو، اور نماز میں بھی اللہ کی بڑائی ہی بیان کی جاتی ہے۔ ہم اپنی پیشانی جو سب سے اوپر ہے، ہمارا سر جو سب سے اونچا ہے، ہم اسے زمین پر رکھ دیتے ہیں اللہ کی بارگاہ میں، یہ سر ہم کسی کے سامنے نہیں رکھتے۔ اگر ایک آدمی کھڑا ہو جائے کہ چل میرے سامنے اپنا سر زمین پر رکھ، تو اگر یا تو آپ مجبور ہو گئے، مثال کے طور پر اس نے کچھ گن وند رکھی ہوئی ہے یا آپ کو مجبور کر دیا، تبھی آپ مجبوری میں ایسا کریں گے، ورنہ تو آپ کسی کے سامنے اپنا سر زمین پر نہیں رکھیں گے۔ کیوں؟ اس لیے کہ یہ سر رب کے سوا کسی اور کے آگے جھکانے کے لیے نہیں ہے۔ اللہ نے اگلی امتوں میں تو سجدے تعظیمی جائز بھی تھا، اگلی امتوں میں حضرت آدم کو فرشتوں نے سجدہ کیا، اور بعد میں بھی حضرت یوسف کے بھائیوں نے حضرت یوسف کو سجدہ کیا، اور بھی یعنی اگلی امتوں میں سجدہ تھا۔ یہ تعظیمی، ایک عبادت کا سجدہ اور ایک تعظیم کا سجدہ، یہ دو سجدے تھے۔ عبادت کا سجدہ اللہ کے لیے ہوتا، تعظیم کا سجدہ بڑوں کے لیے ہوتا، یعنی نبی ہوئے، ولی ہوئے یا بادشاہ ہوا، تو تعظیم کا سجدہ ان کے لیے ہوتا۔ لیکن اس امت میں اللہ کی عبادت کے سجدے کے سوا ہر سجدہ حرام ہے۔ اب ہم کسی بھی جگہ سجدہ نہیں کر سکتے، ہم مزار پر جا کر بھی سجدہ نہیں کر سکتے، وہ بھی حرام ہے، ہم پیر کے سامنے بھی سجدہ نہیں کر سکتے کہ وہ بھی حرام۔ ہاں، یہ اور بات ہے کہ اب کچھ لوگوں نے مزار پر آدمی جاتا ہے اور جا کر یعنی کہ چادر اٹھا کر جھکا، چومنے کے لیے جھکا، لوگ اسے بھی سجدہ کہہ دیتے ہیں۔ سجدے کا مطلب ہے، اللہ کے رسول ارشاد فرماتے، امرتو ان اسجد علی سبعات اعظم، مجھے حکم دیا گیا کہ میں 7 اعضا پر سجدہ کروں، 7 ہڈیوں پر، عظم یعنی ہڈیاں، 7 ہڈیوں پر سجدہ کروں۔ پھر سرکار نے بتائی وہ کون کون سی، تو ہاتھ لگا کر کہا کہ پیشانی اور ناک، ایک چہرہ، الوجھ، کہاں زبان سے الوجھ، چہرہ، اور ہاتھ لگایا پیشانی اور ناک پر، یہ ایک ہو گیا۔ پھر دوسرا، یہ دونوں ہاتھ، یہ، اور پھر یعنی یہ دو ہاتھ کے 3 ہو گئے، یعنی ایک، یہ دو، 3، 2 گھٹنے، 5،
اور دو پیر, پیر یہ سات, اللہ کے رسول فرماتے ہیں مجھے حکم دیا کہ میں سات ہڈیوں پر سجدہ کروں. تو یہ سجدہ ہے کہ اپنے آپ کو ذلت و رسوائی اور ذلت و خواری کے ساتھ اپنی پیشانی کسی کے سامنے زمین پر رکھ دینا, یہ ہے سجدہ. لیکن اگر آپ کسی کے تعظیم میں آپ اگر جھکیں, جیسے استاد کے ہاتھ چومنے کے لیے جھکے, ماں باپ کے پیر چومنے کے لیے جھکے, اب پیر چومنے کے لیے تو آپ کو کتنا جانا پڑے گا, نیچے جانا پڑے گا بالکل, ہے نا. پیر کی تعظیم کے لیے آپ جھکے, ان کے ہاتھ چومنے کے لیے یا ان کے پیر چومنے کے لیے, تو یہ سجدہ نہیں ہے, یہ سجدہ نہیں ہے, بلکہ یہ جائز ہے. کچھ لوگ تو کہتے تعظیم ہے حرام, تعظیم ہی نہیں کرنے کی. ہاں ہاں, بعض لوگ تو یعنی کہ اگر تعظیم کے لیے کھڑے ہو جائیں تو کہتے ہیں یہ بھی حرام. حالانکہ تعظیم کرنا, جیسے ہم صلاۃ والسلام میں کھڑے ہوتے ہیں تو صلاۃ والسلام میں ہم ہاتھ باندھے کھڑے ہوتے ہیں تو کہتے ہیں یہ قیام تعظیمی ہے حرام. بھائی قیام تعظیمی اگر حرام ہوتا تو اللہ کے رسول اپنے صحابہ کو حکم نہ دیتے. اچھا سرکار کی دو روایت ہے, دیکھیں میں آپ کو بتاؤں, اب بات پر آئی ہے تو پھر میں آپ کو بتا دوں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم حجرے سے باہر تشریف لائے, سارے لوگ کھڑے ہو جاتے, صحابہ کھڑے ہو جاتے, سرکار فرماتے تم لوگ کھڑے مت ہوا کرو, میرے آنے سے تم لوگ کھڑے مت ہوا کرو, سب بیٹھے رہو. یہ اجمیوں کا طریقہ, یعنی یہ بڑے بڑے بادشاہوں کا طریقہ ہے کہ ان کے وہ آتے ہیں دربار میں تو سارے لوگ ان کی تعظیم کے لیے کھڑے ہو جاتے. سرکار نے یہ کیوں فرمایا؟ یہ اب عاجزی اور انکساری کے لیے فرمایا, عاجزی اور انکساری کے طور پر فرمایا. جیسے مثال کے طور پر آپ یعنی کہ کسی کو اگر کہیں کہ حضرت یا حضرت, آپ کہیں تو یار میں حضرت کہاں ہوں, آپ نے کسی کوئی مفتی ہے واقعی مفتی ہے اور آپ اسے کہیں کہ مفتی صاحب قبلہ, آپ ارے تو میں کہاں مفتی ہوں یار, اگر اس نے یہ کہا تو آپ یہ مت سمجھیے کہ مفتی نہیں ہے, وہ تو عاجزی انکساری دکھا رہا ہے, وہ تو اس کی عاجزی انکساری ہے. وہ جب یعنی کہ بولتا ہے یا لکھتا ہے, اب لکھ رہا ہے کہ یہ حقیر فقیر سراپا پر تقصیر, کیا مطلب؟ یہ حقیر یعنی کہ بالکل گھٹیا, حقیر مطلب بالکل گھٹیا, فقیر یعنی جس کے پاس کچھ نہیں ہے, اور سراپا تقصیر یعنی یا پر تقصیر یعنی کہ گناہوں سے بھرا ہوا. تو کیا مطلب؟ آپ یہ سمجھیں گے یہ مفتی صاحب تو بہت گناہوں میں بھرے ہوئے ہیں, خود کہہ رہے ہیں پر تقصیر, خود کہہ رہے ہیں یہ تو بہت گنہ گار ہے, یا اس کو کیوں بلایا ہم نے, یہ تو خود گنہ گار ہے, یہ ہم کو کیا سکھائے گا. کہتے ہیں کہ یہ تو گھٹیا آدمی, ارے کسی عزت والے کو لانا چاہیے اس گھٹیا آدمی کو, کیوں نہیں, آپ یہ نہیں کہہ سکتے. کیوں؟ اس لیے کہ یہ ان کی عاجزی اور انکساری ہے کہ وہ اپنے آپ کو ایسا کہہ رہے ہیں, لیکن آپ تو جانتے ہیں ان کا مقام و مرتبہ کیا ہے نا. اسی طرح سے اللہ کے رسول نے اپنے عاجزی اور انکساری کے طور پر فرمایا کہ تم میرے لیے کھڑے مت ہوا کرو, ارے بیٹھو بیٹھو کھڑے مت ہوا کرو میرے لیے, یہ تو بادشاہوں کا طریقہ ہے. لیکن اب دیکھیں سرکار کیا صحابہ کو کیا سکھا رہے ہیں, وہ دیکھیں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جنگ خندق کے بعد کی بات ہے, آپ نے قبیلہ بنو قریظہ کا محاصرہ کیا, یہودیوں کا ایک قبیلہ تھا قبیلہ بنو قریظہ, تو ان کے قلعے کا محاصرہ کیا, ان کا گھیراؤ کیا, اور اس کے بعد کافی دنوں کے بعد انہوں نے صلح پر وہ آمادہ ہوئے. انہوں نے کہا کہ ہم صلح کرنے کے لیے, بات چیت کرنے کے لیے تیار ہیں, ہم اپنا قلعہ تمہارے حوالے کرنے کے لیے تیار ہیں, لیکن صلح کے لیے ہم سعد ابن معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو چنتے ہیں, ہم انہیں چنتے ہیں, وہ ہمارے بارے میں جو فیصلہ کریں گے ہمیں منظور ہوگا, جو وہ فیصلہ کریں گے. اب یہ سمجھتے ہیں سعد ابن معاذ کی ان سے دوستی تھی پہلے سے, پرانے یعنی اسلام سے پہلے ایسے دوستی تھی, تو انہوں نے سمجھا کہ وہ ہمارے بارے میں اچھا فیصلہ کریں گے. تو کہا کہ یار یعنی حضور سے عرض کیا, یہودیوں نے کہا آپ ہمارے بارے میں فیصلہ نہ کریں, سعد ابن معاذ ہمارے بارے میں جو فیصلہ کریں گے ہمیں منظور ہوگا. اب حضرت سعد ابن معاذ زخمی تھے, ایک مسجد میں یعنی خیمہ لگا ہوا تھا وہاں تھے. سرکار نے کہا سعد ابن معاذ کہاں ہے؟ کہا وہ زخمی ہے خیمے میں, کہا ان کو بلا لاؤ. تو انہیں یعنی سوار کر کے گدھے پر سوار کر کے انہیں لایا گیا. اب یعنی دو لوگ لے کر آئے, تو جب وہ آئے تو یہاں سارے صحابہ مہاجرین انصار سب بیٹھے ہوئے تھے, تو سرکار نے انصار سے فرمایا اے انصاریوں کھڑے ہو جاؤ, تمہارا سردار آیا, کھڑے ہو جاؤ, قومو الی سیدکم, تمہارے سردار کے لیے کھڑے ہو جاؤ, تعظیم میں کھڑے ہو جاؤ, تمہارا سردار آ گیا. اب انصار کو کیا تعلیم دے رہے ہیں کہ جب تمہارا کوئی بڑا آئے تو کھڑا ہونا چاہیے, اس کی تعظیم کے لیے کھڑا ہونا چاہیے. تو یہ اچھا, پھر یہ کہ سرکار حضرت فاطمہ کے گھر جاتے تو حضرت فاطمہ کھڑی ہو جاتی سرکار کی تعظیم میں, اور حضرت فاطمہ سرکار کے گھر آتی حجرے میں آتی تو سرکار فاطمہ کے لیے کھڑے ہو جاتے محبت میں,
محبت میں. یہ یعنی کہ تو یہ تعظیم کے لیے اگر کوئی کھڑا ہو تو یہ کوئی شرک و بدعت اور کوئی گمراہی نہیں ہے. ہاں تعظیمن کھڑے ہو سکتے ہیں, تعظیم کا قیام تعظیمی یہ جائز ہے. اللہ کے رسول نے حضرت سعد بن معاذ کے لیے صحابہ کو کھڑا کیا کہ کھڑے ہو جاؤ, قومو الی سیدکم, تم اپنے سردار کے لیے کھڑے ہو جاؤ. تو بہرحال یہ تو یعنی کہ قیام تعظیم کی بات تھی. تو سعد بن معاذ نے بہرحال یہ فیصلہ کیا کہ ان کے جو لڑنے والے مرد ہیں ان سب کو قتل کر دیا جائے, ان کے عورتوں اور بچوں کو غلام اور باندی بنا دیا جائے, اور ان کے اموال پر قبضہ کر لیا جائے. یہ فیصلہ کیا. اگر اللہ کے رسول کے ہاتھ میں ہوتا تو سرکار تو رحمت والے تھے, ان کے حق میں اچھا فیصلہ کرتے, لیکن سعد بن معاذ نے وہ فیصلہ کیا جو رب کا فیصلہ تھا. اللہ کے رسول نے فرمایا سعد بن معاذ واہ, تو نے اللہ کے فیصلے پر فیصلہ کیا ہے. یہ بہرحال تو بات یہ چل رہی تھی کہ یہ نماز جو ہے وہ ہر امت میں تھی, ان کے طریقے الگ تھے. ہمیں اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہر امت کا وظیفہ اور طریقہ ہماری نماز میں ہمیں عطا فرما دیا. اسی نماز کے تعلق سے اور بھی بہت سی باتیں انشاءاللہ آئندہ اتوار میں بیان ہوگی, اور ابھی تو آیت کی پوری تفسیر باقی ہے. انشاءاللہ آئندہ ہفتے. واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. السلام علیکم.